मसीह खुदावंद में आपकी सलामती हो। खुदावंद आप सबको बरकत दे। जो मेरे भाई और बहन खुदावंद का कलाम सुनने वाले हैं और जो देखने वाले हैं, उन सबको खुदावंद यीशु अल मसीह अपनी बरकतों से नवाजे। आज हम लेके आए खुदावंद का ज़िंदा कलाम यशायाह की किताब, उसका 44 बाब, उसकी 6 और 10 आयत। ये पहले एक दिन दिया मैसेज, लेकिन ये लाइट चली गई थी, तो इसके आगे थोड़े से अल्फाज रह गए थे। खुदावंद आप सबको बरकत दे। ये सारा ज़िंदगी का इंतज़ाम है। अगर ज़िंदगी है तो सब इंतज़ाम है, अगर ज़िंदगी नहीं तो कुछ भी नहीं है। ज़िंदगी के साथ साथ सब चीज़ों के साथ चलना पड़ता है, सब काम करने पड़ते हैं, सोचना पड़ता है कि आप खुश हैं। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुश रहा करें। खुश रहने से खुदा ज़िंदगी में उम्र दराजी करता है, इजाफ़ा करता है। आज हम जो खुदावंद का ज़िंदा कलाम लेकर आए हैं, कलाम है बुत परस्ती के बारे में, जो हम लोग हज़ारों साल देख रहे हैं कि लोग बुत परस्ती पर मजबूत और कायम है। लेकिन खुदावंद कहे कि यीशु नाम है कि जिस पर हम ना तो कायम है, ना ही हम मजबूती से उसके साथ जुड़े हुए हैं। मजबूती से हमने यीशु मसीह के साथ जुड़ना है तो खुदावंद हमें बरकत देगा, वो हमारी उम्र दराजी करेगा, वो हमारे हाथ में बरकत बख्शेगा। अगर हम उसके साथ मजबूती से नहीं जुड़ेंगे तो यीशु मसीह हमें बरकत हरगिज़ नहीं देगा। क्योंकि बुत परस्ती जो है ज़िंदगी में मैंने देखा कि हमारे लोगों के ब्लड में मौजूद है। आज तक हम में से बुत परस्ती का खात्मा नहीं हुआ। जब यीशु मसीह को भी मान रहे हैं, यीशु मसीह पर ईमान भी रखते हैं, मगर हम दूसरे खुदाओं पर भी ईमान रखते हैं। ये नामुमकिन है कि खुदा हमें ज़िंदगी दे। ये हलाकत के काम है। जिन लोगों ने बुत तराशे, बुत बनाए, क्या उन लोगों ने कुछ पाया है? उन लोगों ने कुछ भी नहीं पाया। 44 बाब की 10 आयत में लिखा हुआ है, किसी इंसान ने, किसने कोई बुत बनाया या कोई मूरत ढाली जिससे कुछ फ़ायदा हो। इंसान ने जो भी बुत बनाया या कि मूरत ढाली है तो उससे उसको किसी तरह का फ़ायदा नहीं हुआ। अगर आदम का भी बुत उसने तराशा तो आदम से खुदा को फ़ायदा नहीं हुआ। आदम ने खुदा को डंग मारा, खुदा की परेशान किया, खुदा को सिताया। तो खुदा आज भी इंसान से अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करता है। वो आज भी हमें दावत दे रहा है, आज भी हमें दावत देता है कि मेरे भाई, मेरे बहन, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें बरकत दूंगा। देखो उसने हमारे लिए कितने बड़े बड़े काम किए, कुर्बानियाँ दी हैं, नबियों की कुर्बानियाँ दी हैं। नबियों को उसने आग के दरमियान से, आग के अंदरूनी हिस्सों में से बचाया। वो आग में उनके साथ रहकर जलता रहा है। 1-2 मिनट नहीं बल्कि घंटों तक वो जलता रहा। जैसे सिदरक, मिसक और अबदनजू के साथ वो जला। और सारी रात मूसा के दरमियान पहाड़ पर वो झाड़ी जलती रही। वो झाड़ी में जलने वाला यीशु ही था। अब्राहम के सामने बर्रा बनकर आने वाला, कुर्बानी देने वाला यीशु ही था। और फिर भी हम यीशु पर मुकम्मल तौर पर ईमान ना रखें, तो उससे जुड़े ना, तो वो हमें बरकत कैसे देगा। उसके बनाने वाले आखिर वो खाक हो जाएंगे, उसके मानने वाले खाक और राख में मिल जाएंगे, लेकिन वो ज़िंदगी नहीं पाएंगे। ज़िंदगी पाने के लिए हमारे पास, मेरे भाई, हमारा खुदाम यीशु है, जो कहता है कि मैं दरवाजे पर खटखटाता हूँ, खड़ा हुआ खटखटाता हूँ। अगर तुम खोलोगे तो मैं तुम्हारे साथ अंदर बैठकर खाना खाऊंगा। ये बुत है जो हमारे साथ ना तो बात कर सकते हैं, ना कि कलाम कर सकते हैं, ना कुछ दे सकते हैं। मिट्टी के बनाने वाले भी इंसान हैं और ख़ुद मिट्टी बन जाते हैं। खुदा जो है वो हमें बता रहा है, बताएं आप, क्या जिन लोगों ने मिट्टी के बुत तराशे, क्या उन्होंने कुछ हासिल किया? हासिल कुछ नहीं कर सकते। खुदा यीशु मसीह ने अपने फिदिये, अपनी कुर्बानियाँ जगह ब जगह पर नबियों के साथ साथ दी हैं। तो खुदा हमें बताता है कि यशायाह की किताब, उसका 44 बाब, उसकी
آیت ہے 26 ہے، اس میں لکھا ہے کہ خداوند تیرا فدیہ دینے والا. کس کا فدیہ دینے والا؟ یہ اسرائیل کا ہی فدیہ نہیں دینے والا، بلکہ ہمارا بھی فدیہ دینے والا، تمام قوموں کے لیے فدیہ دینے والا. وہ ہمارا ہی خداوند نہیں ہے بلکہ تمام قوموں کا خداوند ہے. یہ ہمیں بھولنا چاہیے کہ وہ ہمارا ہی خداوند ہے، کیونکہ وہ کائنات کا خلق کرنے والا ہے. کہتا ہے تمہارا فدیہ دینے والا جس نے رحم ہی سے تجھے بنایا ہے. خداوند نے ہمیں رحم ہی سے چنا ہے، رحم ہی سے بنایا ہے. تو پھر ہم دوسرے کاموں کی طرف، ہاتھ کی کاراگری کی طرف متوجہ ہوتے ہیں تو خداوند کی برکت نہیں ہے ہمارے لیے. ہم نے یسوع کے ساتھ جڑنا ہے، کیونکہ اس نے رحم ہی سے ہمیں بنایا ہے. کس لیے؟ تاکہ ہم اس میں زندگی گزاریں، اس پر ایمان لائیں اور اسے جانیں. دعا کرنے سے، کلام پڑھنے سے سب سے پہلے اس کو جاننا ضروری ہے. جتنی دیر تک ہم یسوع مسیح کو جانتے نہیں ہیں اتنی دیر تک ہم برکت حاصل نہیں کر سکتے. وہ ہمارے اندر ہی موجود ہے، اسے جاننا ضروری ہے. آپ دیکھیں، اگر آپ بہنوں بھائیوں خداوند کا کلام پڑھتے ہیں تو عبرانیوں کا خط اس کا 3 باب اس کی 7 آیت پڑھ کر دیکھیں. وہ کہتا ہے کہ آپ خدا کا گھر ہیں اور مجھ سے جڑے رہیں، لیکن ہم اس کے ساتھ جڑنا پسند ہی نہیں کرتے، کیونکہ ہم ہر وقت جھوٹ پر جھوٹ، مکاری پر مکاری، شرارت پر شرارت، بت پرستی پر بت پرستی. میں بتا رہا ہوں کہ یہ ہمارے بلڈ میں رچی ہوئی ہے جو نہیں نکل سکتی. نکالنے والے ہیں صرف یسوع. دعا پر دعا آپ کریں گے تو خداوند جواب نہیں دے گا. آپ خداوند کے حضور سچے دل سے دعا کریں گے، اسے پکاریں گے تو وہ آپ کو ضرور جواب دے گا، آپ کی زندگی کو بدلے گا. وہ چاہتا ہے کہ ہم بدل جائیں. اس کے درمیان میں دعاؤں کی ضرورت نہیں ہے، ہماری دعاؤں کی ضرورت نہیں. یہ سب ہم جو کام کرتے ہیں اپنے مفاد کے لیے کرتے ہیں. دعا کرتے ہیں تب جب ہم کسی بیماری میں مبتلا ہوتے ہیں، جب کسی طرح کی پریشانی، تب ہم دعا کرتے ہیں. دکھاوے کی دعا ہمیں نجات نہیں دے سکتی. نجات ہمیں دعا دے گی تو ہم ایمان اور یقین سے اسے مانیں گے، اس پر ایمان رکھیں گے تو پھر وہ ہمیں نجات دے گا، پھر وہ ہماری دعا کا جواب دے گا. دعا کرنے کے لیے خالص ہونا ضروری ہے. وہ بتا رہا ہے کہ تجھے میں نے رحم ہی سے پیدا کیا ہے. تو رحم سے پیدا اس لیے کیا ہے تاکہ ہم اس کے کاموں کو جانیں، اس کو جان جائیں. کہتا ہے تجھے بنایا، یوں فرماتا ہے کہ میں خداوند سب کا خلق کرنے والا ہوں. جو سب کو بنانے والا اس کی ہم عبادت کیوں نہیں کرتے؟ جو سب کو تیار کرنے والا اس کی ہم عبادت کیوں نہیں کرتے؟ جو سب کے طرف اپنے ہاتھ کو مصروف کرنے والا اس سے ہم کیوں نہیں میرے بھائی مانتے؟ ہمارا صرف ایک ہی خدا ہے. اگر باپ، بیٹے اور روح القدس کو دیکھیں تو وہ ایک ہی ہے. خداوند یسوع ہمیں بتاتے ہیں یوحنا کی کتاب میں، وہ کہتا ہے میں اور میرا باپ ایک ہے. جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا، باپ مجھ میں رہ کر کام کرتا ہے. میرے بھائی خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ خدا ہی ہے، اس کو جاننا ضروری ہے. جتنی دیر تک ہم اسے جانتے نہیں وہ ہمیں برکت نہیں دے گا، وہ ہمارے راستوں کو کلیئر نہیں کرے گا. ہمارے راستوں میں کانٹے آئیں گے، راستے میں پریشانیاں آئیں گی. تو خداوند یسوع مسیح جو ہے اپنے پرستاروں پر، اپنے ایمان رکھنے والوں پر اپنا رحم کرتا ہے، اپنا فضل کرتا ہے. وہ گرتا ہے تو اسے اٹھاتا ہے. وہ ہم سب کا خلق کرنے والا کہتا ہے کہ میں ہی اکیلا آسمان کو تاننے اور زمین کو بچھانے والا ہوں. کون میرا شریک ہے؟ خداوند یسوع اکیلا ہی آسمان کو تاننے اور زمین کو بچھانے والا ہے. کوئی اس کا شریک نہیں ہے، کوئی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا. وہ ہمارا خداوند یسوع المسیح ہی ہے جس نے بڑے بڑے معجزے کیے. اس کی طرح کسی نے معجزہ نہیں کیا. مردوں میں سے کوئی جی نہیں اٹھا. جو آسمان سے اترا وہ آسمان پر ہی گیا ہے، اور آسمان سے وہ آئے گا ہمارے غلطیوں کا، گناہوں کا انصاف کرنے کے لیے. کیونکہ ہمیں بھائی جاننا ضروری ہے، یسوع مسیح کو جاننا ضروری ہے.
اگر ہم کلام کو پڑھتے جائیں گے، عمل نہیں کریں گے، اس کے حکم کو مانیں گے نہیں، تو خدا ہمیں ہرگز برکت نہیں دے گا۔ اگر ہم بت پرستی کی طرف بھاگتے جائیں گے، دوڑتے جائیں گے، ہماری آنے والی نسلوں کے بلڈ میں سے یہ بھی بت پرستی کی علامت ہرگز نہیں نکلے گی۔ جب تک ہم اپنے آپ کو نہیں بدلتے، اتنی دیر تک خدا کا بیٹا ہم سے بات نہیں کرے گا۔ وہ ہر کسی کو معاف کرنے کی قدرت رکھتا ہے، وہ ہر کسی کو نجات دینے کی قدرت رکھتا ہے، کیونکہ اس نے سب کا فدیہ دیا ہے، سب کے لیے فدیہ دیا ہے، کیونکہ وہ دنیا کو، کائنات کو خلق کرنے والا ہمارا منجی یسوع المسیح ہی ہے، جو چاہتا ہے کہ ہم اس کے پاس آئیں اور نجات پائیں۔ خدا کا کلام پڑھے اور سن جانے پر خدا کی خاص برکت آپ سب کو خدا برکت دے، آمین۔